بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبق نمبر 7، قاف زبر کا قاف زیر کی، یہ دونوں علامتیں اسم، فعل اور حرف کے آخر میں استعمال ہوتی ہیں. قاف زبر کا یہ واحد مذکر کو مخاطب کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. اسماء کے ساتھ اگر یہ علامت آئے تو اس کا ترجمہ عموماً تیرا، تیری، تیرے یا اپنا، اپنی، اپنے کیا جاتا ہے. مثلاً وجہ کا تیرا چہرہ، قوم کا تیری قوم، عمل کا تیرا عمل، کتاب کا تیری کتاب، رب کا تیرا رب، بعد کا تیرے بعد. افعال کے ساتھ کاف زبر کا فعل کے آخر میں ہو تو ترجمہ عموماً تجھے، آپ کو اور کبھی آپ سے کیا جاتا ہے. جیسے خلقک، اس نے پیدا کیا تجھے. یعطیک، وہ دے گا تجھے. فعدلک، اس نے برابر کیا تجھے. ودعک، اس نے چھوڑ دیا تجھے. سألک، اس نے پوچھا آپ سے. ینبئک، وہ خبر دے گا آپ کو. رکبک، اس نے جوڑ دیا تجھے. اور اگر یہ علامت حروف کے ساتھ آئے تو اس کا ترجمہ عموماً تو، تجھ یا تیری کیا جاتا ہے. مثلا من کا، تجھ سے. ان کا، بے شک تو. علی کا، تجھ پر. فی کا، تجھ میں. الی کا، تیری طرف. بی کا، تیرے ساتھ. ایک بات خاص طور پر یاد رکھیے گا، کبھی قاف زبر کا اسم کے شروع میں بھی آ جاتی ہے. اگر یہ علامت یعنی قاف زبر کا اسم کے شروع میں آ جائے تو اس صورت میں اس کا ترجمہ تیرا، تیری، تیرے یا اپنا، اپنی، اپنے نہیں کیا جاتا، بلکہ اس صورت میں یہ علامت تشبیہ کے لیے استعمال ہوتی ہے اور ترجمہ عموماً جیسے، کی طرح، مثل، مانند وغیرہ سے کیا جاتا ہے. مثلا کشجراتین، درخت کی طرح. کصیبین، بارش کی مثل. کظلماتین، اندھیروں کی طرح. کالمجرمین، مجرموں کی طرح. کالانعام، جانوروں کی طرح. کل قصری، محل جیسی. قاف زیر کی، یہ علامت واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے. اگر یہ اسم کے ساتھ ہو تو اس کا ترجمہ بھی تیرا، تیری، تیرے یا اپنا، اپنی، اپنے کیا جاتا ہے. مثلا زمبو کی، تیرا گناہ. امو کی، تیری ماں. ربو کی، تیرا رب. ابو کی، تیرا باپ. جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے، واستغفری لذنبی کی، اور تو بخشش مانگ اپنے گناہ کی. انما انا رسول ربی کی، بے شک میں تیرے رب کا رسول ہوں. افعال کے ساتھ اگر کی فعل کے آخر میں ہو تو ترجمہ عموماً تجھے، آپ کو، آپ سے کیا جاتا ہے. مثلا استفا کی، اس نے چنا ہے تجھے. طہر کی، اس نے پاک کیا ہے تجھے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، یا مریم ان اللہ استفاکی
وطہرہ کی، اے مریم بے شک اللہ نے تجھے چن لیا اور تجھے پاک کیا ہے۔ حروف کے ساتھ، اگر کی حرف کے آخر میں ہو تو ترجمہ عموماً تو، تجھ یا تیری کیا جاتا ہے، مثلا علی کی تجھ پر، انکی بے شک تو، الی کی تیری طرف یا اپنی طرف، لکی تیرے لیے۔ یاد رکھیے کہ کا اور کی یہ دونوں جب اسم کے آخر میں ہوں تو دونوں کا ترجمہ تیرا تیری تیرے یا اپنا اپنی اپنے سے کیا جاتا ہے، اور اگر فعل کے آخر میں ہوں دونوں کا ترجمہ تجھے، آپ کو یا آپ سے کیا جاتا ہے، اور اگر حرف کے ساتھ ہوں تو ان دونوں کا ترجمہ تو، تجھ یا تیری سے کیا جاتا ہے۔ بس ان دونوں میں فرق اتنا ہے کہ کاف زبر کا مذکر کے لیے اور کاف زیر کی مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے۔